آزادی ہم چین کریں گے آزادی ہم چین کریں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی طالبان پکڑ پکڑ کے انہوں نے خواتین کی عزتی کی ہے ان کو شرم آنی چاہیے ان کی ماں بہنیں ان کے گھر میں نہیں ہیں کل ہم نے جس طرح کی شیلنگ برداشت کی ہے ان کو یہ خیال نہیں تھا ہمارے ساتھ بچے ہیں ہم خواتین ہیں کیا ان کے گھر میں خواتین نہیں ہیں جو جس طرح کا کل انہوں نے مظاہرہ کیا ہے کل انہوں نے ہمارے بیٹے لاٹھی چارج کیا ہے تو ان کو شرم آنی چاہیے ہمارا بہت پر امن مظاہرہ تھا ہم نے کسی حملہ کو ایک حملے کو نقصان نہیں پہنچایا آپ ہماری جتنے بھی پروٹیسٹ دیکھ سکتے ہیں اس میں ایک حملہ نہیں ٹوٹا ہم نے کیا کیا تھا ہم صرف ایک احتجاج کر رہے ہیں خان صاحب پہ حملہ ہوا ہے خان صاحب کو زخمی کیا گیا ہے وہ ہماری امید ہے اگر ہماری امید کو اس طرح سے یہ لوگ زخمی کر رہے ہیں ان کو مارنے کی کوشش کی ہے تو ہم بیٹھیں گے نہیں کل یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم دبک کے بیٹھ جائیں گے گھروں میں آج ہم پھر آئے ہیں آپ پھر یہ پولیس جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ پولیس جو نظر آ رہی ہے اور جو میرا خیال ہے ایک ایک بندہ یہ 10-10 اور 20-20 پولیس والوں میں بھاری ہے اس لیے اتنی پولیس لا کے یہاں کھڑی کی ہے ہماری ریڈ لائن کراس کر دی ہے تو خان کے لیے تو یہ شیلنگ کیا پتھر ڈنڈے
کے رہیں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہم چین کریں گے آزادی ہم چین کریں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہے حق ہمارا تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ